اللهم كل من شكله هنجد ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى نسكنه أرزق طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد مالك مولا جملة مؤمنين مؤمنات اشرا يا بارگاہ عالی اجر قبول فرما اتنے مؤمنین مؤمنات دار فانی ترے لط فرما گن مالک انہوں نے درجات بلند فرما بالخصوص بنوں مغفور عالم منبر چاچو سجاد قاسم خان نے درجات بلند فرما مالک مولا جملہ مومنین مومنات نو حج و زیارات نصیب فرما بانیاں نے مجلس دمال فیض علم اولاد برکت عطا فرما آل محمد عزت و عظمت واسطہ ہادی پر حد حجت ولی العصر کا جلدی ظہور فرما آقا و مولا دی زیارت مشرف فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجا آل محمد مؤتر قرض بنا مولانا الصلوات ٹائم بھی تھوڑے سامنے جتنا مجمع بیٹھے تھے اتنے پیچھے لا کے رہے میرے مولا مظلوم نے کریم کربلا دے لمبی مجلس نہیں سنا ہونی ویسے آ کتا میں بنتا کہ جڑے ٹائم دا میں بیٹھا ہوا تو اتنا ٹائم میں پڑھا لیکن گھر کی مجلس سے حاضری ہے اور بزرگ کی قبر سات رنگ یہ ذاکر اللہ جنہوں نے منت ہیں ایک سلوات ایسی پڑھو جی میں گھر لائی کے سلوات اجازت پیچھو کٹ ماشاء اللہ السلام
हुसैन वीर तेरा सर गिन गया, दूजा सवाल कर गया
دیے حسین عین لباس کا تیری قمیض کن گئی ہے حسین بادشاہ بھیڑ دے پاس مخاطب ہو کے ایک سوال کریں اختی عین رضا کے تیری چادر کن گئی ہے مجھے سین مراد نال مخاطب ہوئی ہے تیرو کے فرمے دیے اجا خون تہارا Thank you.